ابوالفضل صاحب, یو ہیو دا آپ کو بہت بڑا آنر ہے یہ کہ نہ صرف آپ نے خود کرکٹ بہت اچھے طریقے سے کھیل کے ملک کا نام روشن کیا ہے, بلکہ خان صاحب کے ساتھ بھی آپ نے کرکٹ میں بہت ٹائم دیکھا اور پھر اس کے بعد بھی آپ کی جان پہچان اور ریلیشن شپ قائم رہے. تو ان کی اسٹرگل ایز اے کرکٹر, ہز رائز ایز اے کرکٹر اینڈ ہز کریئر ایز اے پولیٹیشین, آپ کو کس طرح ان کو دیکھتے ہیں؟ واٹ ڈو یو تھنک آر از ڈیفائننگ ٹریٹس؟ یا دیکھیں, عمران جو ہے وہ ایز اے کرکٹر, واٹ اے گریٹ کرکٹر ہی واز, واٹ اے کیپٹن ہی واز, لیڈنگ فرام دا فرنٹ, ایسا کیپٹن تھا وہ, اور بہادر آدمی. مطلب یہ ہے کہ اس نے کرکٹ کے اندر بھی ایک ایسے علم کو فروغ دیا جو آج بھی کام آ رہا ہے. اگر عمران خان نہ ہوتا تو نہ وسیم ہوتا, نہ وقار ہوتا, نہ شعیب اختر ہوتا, کوئی بھی نہ ہوتا. میری بات سمجھے نا, وہ ایک ایسے استادوں کا استاد آدمی کرکٹ کے اندر, وہ ایک ایسی ڈکشنری, وہ ایک ایسا آشن, وہ ایک ایسا کالج, وہ ایک ایسی یونیورسٹی, ایک ایسی کتاب جس کو جتنا پڑھو گے اتنا علم آپ کو ملے گا. وہ علم سے بھرا ہوا ایک سمندر کا نام عمران خان. اب ایک ایسا آدمی جس نے آ کے جب عمران خان کیپٹن بنا, تو اس سے پہلے کی ہسٹری تھوڑی قوم کو بتانی چاہتا ہوں کہ ہم تو کبھی میچ اگر ڈرا, نام بڑے تھے, بڑے بڑے نام تھے پاکستان کے, میچ مجھ کوئی نہیں جیتتے تھے. جب وہ ڈرا کر جاتے تھے تو گلی محلوں میں لوگ جو ہے وہ مٹھائیاں بانٹتے تھے. ٹھیک, یہ تو اللہ پاک نے ایک دم ہمیں, جیسے پاکستان بننا تھا تو قائد اعظم دے دیا. ٹھیک, ابھی بھی یہ دیکھو نا, سیاست میں بھی اللہ پاک نے ایک مرتبہ پھر ہمیں موقع دیا کہ ایک اور شاخ قائد اعظم صاحب کی ہمیں عمران خان کی شکل میں ملتی نظر آ رہی ہے. تو اسی طرح اللہ پاک نے ہمیں کرکٹ کے اندر نا ایک ایسا آدمی دے دیا کہ جس جو پاکستان کو دنیا کے اندر ان ٹیموں میں شامل کر گیا کہ آج بھی جب کبھی بات ہوتی ہے تو وہ کہتے ہیں یار پاکستان ایک ڈینجرس ٹیم ہے, گو کہ انپریڈکٹیبل ٹیم ہے, لیکن وہ جو فائٹنگ اسپرٹ تھی ہے. تو عمران جیسے کرکٹ میں آیا, ہم نے ایسی ایسی ٹیموں کو جیتا جو کبھی پاکستان تصور نہیں کرتا تھا. یعنی عمران سے پہلے ڈرا کر جانا ہی ایک جیت کا تصور تھا. عمران نے پریکٹیکلی دیکھو, آسٹریلیا کو ہرایا, انڈیا کو انڈیا میں ہرایا, انگلینڈ کو انگلینڈ میں ہرایا, ویسٹ انڈیز کو ویسٹ انڈیز میں ہرایا, آسٹریلیا کو آسٹریلیا میں ہرایا. تو یہ ایک یہ تھا عمران خان. اب اگر آپ ایسا بندہ جو پھر بعد میں, اب آپ کا سوال اس کے ساتھ ریلیٹڈ ہے کہ وہ سیاست کے اندر, تو آپ دیکھیں یار, ایسا ڈٹرمنڈ آدمی, ایسا اعلیٰ آدمی کہ جو 22 سال سے قوم کو کہہ رہا ہے کہ وہ خدا کے لیے اگر آپ قوم اچھی بننا چاہتے ہو, پاکستان کو اچھا بنانا چاہتے ہو, تو کرپشن ہر لیول پہ ختم کر دو. اور اس پہ وہ سٹرگل کرتا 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 وہ آج یہاں تک پہنچا. اب عمران خان جو ہے, بیسیکلی لوگوں کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ خدا کے لیے اس کے ایک پارٹ کے اوپر بہت غور کرو. عمران خان سیاست میں نہ آتا نا, تب بھی وہ وزیر اعظم ہوتا, وہ پرنس ہوتا. دنیا کے کسی کونے میں کتنے دنیا کے وزیر اعظم جو ہے, ان کو کہیں کہ جائے آکسفورڈ اسٹریٹ کے اوپر پھرے, کوئی بھی نہیں پہچانے گا. عمران خان دنیا کے کسی کونے میں چلے جائے, وہ سیاستدان نہ بھی ہوتا, وزیر اعظم ہوتا, لوگ اس کو پروٹوکول دیتے تھے, دیتے ہیں, دیتے رہیں گے. ٹھیک, وہ ایک ایسا ہیرا ہے, وہ نایاب ہیرا ہے. اب میں ایک آپ کو وٹنس کر کے بات کرنی چاہتا ہوں کہ جب میں نے عمران خان کو بولا کہ آپ سیاست میں کیوں آنا چاہتے ہو, تو سنو میری قوم کے نوجوانوں, میری بہنوں, بھائیوں, بزرگوں, عمران خان نے جو بات کہی, اگر کاش آپ لوگوں کے دلوں میں وہ گھر کر جائے, تو پھر آپ اس کے ساتھ ہاتھ میں ہاتھ بھی ملاؤ گے, پھر دماغ بھی ملاؤ گے, باڈی بھی ملاؤ گے, کہو گے ہاں خان صاحب ہم آپ کے ساتھ ہیں, چلتے ہیں. انہوں نے کہا کہ میں دیکھو بڑی زبردست زندگی گزار سکتا ہوں, اللہ نے مجھے سب کچھ دیا ہے, اللہ نے مجھے انگلینڈ میں بھی گھر, یہ وہ سارا, ادھر بھی گھر, یہ وہ, پیسے سب کچھ اللہ پاک نے اس کو دیا. جہاں جاتا تھا لوگ سلوٹ کرتے تھے, اتنے جرنیلوں کو سلوٹ نہیں ہوتے جتنے عمران خان کو ہوتے ہیں پوری دنیا کے اندر. تو اگر ایسی عزت والا آدمی, اور اس سے میں پوچھتا ہوں کہ آپ کیوں سیاست میں آنا چاہ رہے ہو, آپ تو ایک اللہ نے آپ کو پرنس بنایا ہوا, تو اس نے کہا مجھے اپنی قوم کا درد ہے, مجھے اللہ نے جو عزت دی ہے میں یہ انرجی اپنے قوم پہ لگانا چاہتا ہوں, رادر دین کہ میں اپنی زندگی کو انجوائے کروں. نہیں, میں اس غریب قوم کے ساتھ جا کے
ان کے ساتھ کھڑا ہونا چاہتا ہوں اور میں چاہتا ہوں کہ یہ قوم بھی میرے ساتھ کھڑی ہو جائے اور جو قائد اعظم صاحب نے اور علامہ اقبال صاحب نے جو خواب دیکھا ہوا تھا میں چاہتا تھا کہ اس خواب کی تعبیر میں کر دوں. تو اس لیے میں اس کی جو 22 سال کی اسٹرگل کو دیکھتا ہوں تو وہ جتنی باتیں اس میں عمران خان نے بڑی غلطیاں کی, بہت غلطیاں کی ہیں اس نے, لیکن آپ دیکھیں کہ ایک آدمی جو ہے وہ بغیر پلان کے بولتا ہے, وہ آ کے ایک دم فوراً بات کر جاتا, اس میں غلطیاں ہو جاتی ہے. میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ جی بالکل ہی وہ کوئی وہ بالکل صاف اور یہ نیٹ اینڈ کلین, یہ وہ 100% وہ اس کو آپ وہ دے دو, نہیں, غلطیوں کی, لیکن آپ نے دیکھنا یہ ہے کہ یہ آدمی جھوٹ تو نہیں بولتا, یہ آدمی جو وعدہ کرتا ہے وعدہ خلافی تو نہیں کرتا, یہ آدمی امانت میں خیانت تو نہیں کرے گا. وہ بھائی اس عمران